امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ جو حنبلی مذہب سے حنبلی مسلک سے تعلق رکھتے تھے لیکن مقلد نہیں تھے، قرآن و حدیث کی نصوص کی اتباع اور پیروی کیا کرتے تھے، جب حدیث آتی تو اپنے مسلک کو چھوڑ دیتے تھے۔ اچھا، اب جو کہے کہ میں نے حنبلی بننا ہے اور امام احمد بن حنبل کی تقلید کرنی ہے کیونکہ میں عام آدمی ہوں، تو وہ کیسے فرق کرے گا پہلی روایت میں دوسری روایت میں، کیسے طے کرے گا کہ میں نے کون سی روایت لینی ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ تقلید سے باہر نکلنا پڑے گا، کتاب و سنت کی تباہ کرنا پڑے گی۔